रहे थे यहाँ से दो लड़के आए हैं 70 पे, मोटरसाइकिल बंद किया और हमसे बंद किया और ले गए गन पॉइंट पे। 2 गन्स थे उनके पास और हमारे फ़ोन भी लेके चले गए। मोटरसाइकिल छाड़ा पर आ तो लित्र वेख दिया आंदा सजाद गुजर वेख बनवाए थाने रखने वास्ते उन आंदी सारे दी ऐसी तैसी। मुझे तकरीबन 10 साल हो गए हैं क्राइम स्टोरी करते हुए, लेकिन इतने बुरे हालात, इतनी लाकानूनियत, इतनी पैसे की हवस और इतनी जो तवा नमसानी है वो मैंने कभी नहीं देखी। जनाब आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर साहब, जनाब रीजनल पुलिस ऑफिसर तैयब हफीज़ चीमा साहब और जनाब डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हाफिजाबाद फैसल गुलजार साहब, आपसे ही गुजारिश है कि जो मैं चंद आपको हकायक और ये बातें बताऊंगा, ये यकीनन हाफिजाबाद के इलाका थाना जलालपुर भटिया में रहने वाले हर उस गरीब की, हर उस सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले, हर उस बंदे की ज़बान पर है, लेकिन इनके ख़िलाफ़ जो कानून को अपनी जेब में लेकर घूमते हैं, इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई अभी तक नहीं हो रही। स्टोरी कुछ यूँ है कि पुलिस बनाई गई थी। जब पुलिस का क़याम हुआ तो उस वक्त पुलिस बनाई गई थी अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, जराइम पेशा अफराद की बेकनी के लिए और अवाम को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए। लेकिन हाफिज़ाबाद का एक जलालपुर भटिया थाना है, वहाँ पे पिछले 6 माह से इस तरह के हालात हो गए हैं कि सुनते हुए, बताते हुए हैरान रह जाते हैं लोग और दंग रह जाते हैं। थाना जलालपुर भटिया में मुंशियात फरोशी इस वक्त जो है वो अपने पीक पर है। उसके चंद हकायक हैं। हाफिज़ाबाद थाना जलालपुर भटिया का एक इलाका है कोट दाइम, वहाँ पे 2 अफराद हैं, एक चिट्टा और काला। दोनों टॉप 10 के मुंशियात फरोश बताए जाते हैं और दोनों रात को वक्तन फ़वक्तन असला बरदार लोगों के साथ जनाब SHO साहब के कमरे, उनके क्वार्टर में पाए गए, कई दफ़ा देखे गए और मुंशियात फरोशी वो इलाके में सरेआम कर रहे हैं। किसी से बात टकी छुपी नहीं। स्पेशल ब्रांच को भी पता है, बाकी तमाम अदारा को भी पता है, लेकिन उनके खिलाफ कार्रवाई क्यों नहीं होती? क्योंकि वो जो हैं वो पुलिस के मंजूर नज़र हैं। अब आगे चलते हैं। चंद दिन पहले हाफिज़ाबाद के इलाका थाना जलालपुर भटिया रसूलपुर तारड़ के इलाके में एक माँ बेटी का सरेआम कत्ल हो जाता है। उसमें जो नामजद मुलज़म है वो उसको पुलिस पकड़ती है, चंद दिन जो है वो अपने हिरासत में रखती है और 4 लाख रुपए लेकर दिन 11 बजे उनको उसको रिहा कर दिया जाता है। मजलूम जो है वो इंसाफ के लिए दरबदर होता रहता है, लेकिन इस तरह के लोग जो है वो अपनी जेब जो है वो भारी करके सुकून से रहना शुरू कर देते हैं। एक और हैरान कुन स्टोरी आपको बताता हूँ कि एक अनवर मलाह नामी शख्स कत्ल हुआ, जिसकी दरीना दुश्मनी थी। क्रिमिनल था नहीं था, हमें बहस में नहीं पड़ते। उसके एक मुलज़म को पकड़ा गया, उससे 2.5 लाख रुपया लेकर छोड़ दिया गया। अब आगे चलते हैं। आगे जनाब ये हुआ कि एक 337F5 का मुकदमा दर्ज होना हुआ, जिसमें 2.5 लाख रुपये लिए गए। 2 पार्टियों के आपस में लड़ाई हुई। एक पार्टी जो है वो मेडिकल लेने के लिए उसको भेज दिया गया, दूसरी का सेल्फ बनाकर उसका जो है वो हॉस्पिटल से उसका मुकदमा दर्ज करके अंडर सेक्शन 337F5 को दर्ज करके जाली मुकदमा दर्ज कर दिया गया मुबैना तौर पर। अब आगे चलते हैं। इससे चंद दिन पहले, आज से को 1.5-2 माह पहले, रसूलपुर तारड़ में एक लड़ाई होती है। वहाँ पे हमलावर आते हैं कलाशनकोव बंदूकों के साथ, वहाँ के उन लोगों को तशद्दुद करते हैं। जब वो फरियाद लेकर थाने जाता है, उसको कहा जाता है कि आप ऐसा करें, बैठें। दूसरी पार्टी को बुलाकर SHO साहब के क्वार्टर के अंदर वहाँ पर वैक्सीनेटर को किसी को बुलाकर उनको कट लगाकर एक सेल्फ मेड जो है वो मेडिकल लेकर जो मजलूम होते हैं उनके ऊपर पर्चा दे दिया जाता है। तब आगे चलते हैं। एक बड़ी शर्मनाक स्टोरी है। स्टोरी ये है कि बताया जाता है कि एक शख्स जो है वो अपनी बीवी की बहन के साथ नाजायज़ ताल्लुकात थे, उसके मौके पर पकड़ा गया, उसको थाने लेकर जाया गया। वहाँ पे उस बंदे की उसके साली के साथ 1,60,000 में
لے کر اس کے ساتھ نکاح کر دیا جاتا ہے, اور رات کو جو ہے وہ ایک کانسٹیبل نکاح گاہ کو بھی لے کر آتا ہے. جبکہ اس کی بیوی جو ہے, جس کا وہ پہلا شوہر تھا, اس کے ہاں بچے ہوئے 4 سے 5 دن ہوئے تھے. وہ جو اس کی سالی آئی ہوئی تھی وہ اس اپنی بہن کی دیکھ بھال کے لیے وہاں پر آئی ہوئی تھی. یہ کتنی حیران کن اور شرمناک سٹوری ہے. اب آگے چلتے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر ڈکیتیاں, چوریاں, وارداتیں, جرائم پیشہ افراد سرعام تنتناتے پھر رہے ہیں, اسلحہ بردار سرعام پھر رہے ہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں. تھانے سے چند قدم کے فاصلے کے اوپر ڈکیتی ہو جاتی ہے. پولیس والے ایس ایچ او کو بتایا جاتا ہے, پولیس والوں کو بتایا جاتا ہے, وہ اپنے کوارٹر اور کمروں سے نہیں نکلتے, وہاں پہ ڈاکو آرام سے لوٹ کر فرار ہو جاتے ہیں. اس کے بعد ڈاکو ناکہ جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر لگا رہے ہیں تھانے کے تمام علاقوں میں, جہاں پہ ان کا مرضی کا دل کرتا ہے وہاں پہ وہ لگا لیتے ہیں. اس کے بعد وہ لوٹ کر اور آرام سے فرار ہو جاتے ہیں. اب آگے آپ کو بتاتا چلوں. آج سے کوئی 15 دن پہلے 3.5 کلو منشیات بمائے ملزم پولیس اہلکاروں نے پکڑ کر تھانے لایا گیا. وہاں پر ایک سفارش آئی اور وہاں پر ان سے 2 لاکھ روپے نقد لے لیا گیا, ایک موبائل فون لے لیا گیا, اور اس کے بعد منشیات بھی واپس کر دی اور وہ بندہ بھی واپس کر دیا گیا. اس کا نام بھی موجود ہے, ولدیت بھی موجود ہے, سب کچھ موجود ہے. تیسرا اب آ جاتے ہیں. ایک نام مجھے پورا یاد ہے, میں صرف شارٹ آپ کو بتا رہا ہوں. قریشی ہے, وہ ایک ڈیرے میں بیٹھ کے سرعام منشیات فروشی کرتا ہے, اور وہاں پہ اسی ڈیرے میں ایک پولیس اہلکار کی یونیفارم بالکل سامنے لٹکی نظر آتی ہے, اور وہ جو پولیس اہلکار ہے وہاں پہ رہتا ہے. اب آگے چلتے ہیں. روزانہ کی بنیاد پر پیسے اکٹھے کرنے کا سسٹم شروع کر دیا گیا ہے. سید والا ڈسٹرکٹ شیخوپورہ شہر ننکانہ ہے, وہاں سے 3-4 لوگوں کو پکڑ کر لایا گیا ڈکیتی کے شعبے میں. ایک سے 25,000 روپے لے کر کل چھوڑا گیا, ایک سے 17,000 روپے لے کر چھوڑا گیا, ایک سے تقریباً 20,000 روپے لے کر چھوڑا گیا. نام ولدیت ان کا سب معلوم ہے. ایک بندہ جو وہاں بیٹھا رہا, وہاں پہ ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں. ایک ایس ایچ او نے سفارش کی چھڑوانے کے لیے, تو اس ایس ایچ او کو کہا گیا کہ ابھی ہم ان کو چیک کر رہے ہیں. اور جو ایس ایچ او کا بھائی تھا, جب وہ سفارشی بن کے آیا تو اس نے جب رابطہ کیا تو اس سے کہا گیا کہ فی بندہ آپ لاکھ روپیہ دے دیں اور بندے لے جائیں. لیکن اس نے کہا تو ہم تو پیسے نہیں دیں گے. پہلے اگر بارگیننگ ہونے کے بعد وہ پٹھانوں والا سسٹم ہے, جو وہ قالین کا 10,000 مانگتے ہیں, بعد میں 1,500 کا دے جاتے ہیں. لاکھ روپے سے یہ 15,000, 17,000, 20,000 روپے آئے تو انہوں نے وہ 3 بندے چھوڑ دیے, کہ ایک بندہ بھی آخری اطلاع تک وہاں پہ موجود تھا. ٹھیک ہے. اب آخر میں آپ کو وہ کلپس بھی دکھاتا ہوں جو روزانہ کی بنیاد پر جرائم ہو رہے ہیں, لیکن اس کے اوپر نہ کوئی ایکشن ہوتا ہے, نہ کوئی پولیس کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر جو ہے وہ اس وقت تھانہ جلال پور بٹیا میں ناکام ہو چکی ہے. اور اس کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ طمع نفسانی, اپنی ذاتی جیب کا بہت زیادہ فکر ہے جو لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. اور مجھے ایک بات بتا دیں کہ منشیات فروشوں کو تو پولیس ڈھونڈتی ہے. حافظ آباد میں باقی تھانے بھی ہیں, تھانہ سٹی ہے, جن کا کام ہی یہ ہے کہ وہ سارا دن منشیات فروشوں کو ڈھونڈتے ہیں. رات تک وہ جتنے منشیات فروش پکڑے جائیں, ان سے منشیات برآمد, ان کے خلاف مقدمے درج کر کے ان کی جیل بھیج رہے ہیں. اسی طریقے سے تھانہ صدر ہے, وہاں پہ انہوں نے دن رات ایک کیا ہوا, ان کی نیندیں حرام ہے. میں خود اس چیز میں کرائم رپورٹر ہوں, اور میں اگر وہ غلط کریں گے ان کو غلط لکھوں گا, اگر وہ ٹھیک کر رہے ہیں تو میرا کام ہے میں ٹھیک ان کی جو ہے وہ آواز پہنچاؤں, لوگوں کو بتاؤں کہ یہ ٹھیک کر رہے ہیں. جب وہ غلط کریں گے تو غلط بتاؤں گا. یہ تمام چیزیں ہیں, یہ تمام حالات ہیں. لیکن آئی جی صاحب, آر پی او صاحب, یہ آخر واقعات کے حالات کیسے بنے, ان کے اوپر آپ کو نوٹس لینا چاہیے. اگلی مکمل سٹوری ہمارے ویڈیو آڈیو انشاءاللہ تعالیٰ کل اپلوڈ کی جائے گی.